नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारी खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी हैं। उसमें सबसे अहम खबर तो ये है कि पीटीआई की एक और बड़ी गिरफ्तारी। अच्छा, ये वो गिरफ्तारी उन साहब की है जो माफिया मांग चुके थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके थे, मगरमच्छ के आंसू बहा चुके थे, उसके बावजूद उनकी गिरफ्तारी हो गई है। और उनकी गिरफ्तारी क्यों हुई है उसका इंकशाफ फिरदौस आशिक अवान ने एक प्रोग्राम में कर दिया। दूसरी बात यह है कि नैब तरामीम के हवाले से जो अपील दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच के सामने पेश की गई, उसमें कुछ इस तरह के इम्कानात नज़र आ रहे हैं कि इमरान खान को मौका दिया जाएगा काजी फाइज ईसा के सामने पेश होने का। अगरचे वो नहीं पेश होंगे, लेकिन क्या लुत्फ आएगा कि इमरान खान जिस शख्स को हटाना चाहते थे, मिटाना चाहते थे, जिसकी बीवी के खिलाफ कार्रवाई की, जिसको तज़हीक की और तौहीन की, उसी की अदालत में अब उस मुतकब्बिर शख्स को पेश होना पड़ेगा। साथ साथ बात करते हैं जनाब वो जो इसहाक डार साहब को इलेक्शन सेल का हेड बना दिया मुस्लिम लीग नून ने। वो सारे सोशल मीडिया पे यही डिस्कस हो रहा है कि भाई इसका मतलब है कि शरीफ फैमिली का कोई रिश्तेदार होना बहुत ज़रूरी है, वरना आप कभी जो है किसी अच्छे ओहदे पर मुस्लिम लीग नून में नहीं पहुंच सकते। इसका मतलब ये हुआ कि भाई फिर सारी कार्रवाइयाँ तो शरीफ ख़ानदान के लिए, ख्वाजा साद रफ़ीक, शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल कहीं ना कहीं बात तो ठीक करते हैं कि आपका ताल्लुक शरीफ फैमिली से है तो ठीक है। इसके अलावा एक और बहुत अहम खबर है, पाकिस्तान न्यूजीलैंड से जीत गया, DAL के ज़रिए जीता, लेकिन बहरहाल जो फ़खर जमान ने इनिंग खेली है कमाल ही कर दिया है। और फिर उसके बाद जिस तरह बारिश पाकिस्तान की मदद को आई, अब हल्की हल्की रमक नज़र आने लगी है कि पाकिस्तान फाइनल में क्वार्टर सेमीफाइनल में पहुंच सकता है। लेकिन अभी इसमें बहुत सारे इफ्स हैं, पाकिस्तान इंग्लैंड को हराए, न्यूजीलैंड श्रीलंका से हार जाए, या हारता है तो रन रेट कम हो, इस तरह की बहुत सारी कहानियां हैं। तो वो अभी देखते हैं कि क्या बनता है, लेकिन रमक नज़र आ रही है, कुछ इशारे इंदिए उस तरफ जाना शुरू हो गए। लेकिन सबसे अहम और तकलीफ दह खबर जो आज हमें मिली, मियाँ वाली में पाक फौज की एक बेस है, उसके ऊपर आज दहशतगर्दों ने हमला किया। और उस हमले में जो है 9 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए और 14 जवान उनको शहादत नसीब हुई। दुश्मन की ये नापाक कार्रवाई जाहिर है पाकिस्तान के इस्तेहकाम को कमज़ोर करने के लिए ऐसा किया गया, लेकिन ऐसे बहादुरा बुज़दिलाना हमले को नहायत दलेरी से नाकाम बना दिया गया। और सोशल मीडिया पे हमने देखा कि उन जहन्नुमियों की लाशें और पाकिस्तानी फ़ौज के फलक शिगाफ अल्लाहु अकबर के नारे हमने वहाँ पे सुने, जिससे पता चलता है कि नौजवानों का हौसला इतनी कुर्बानियों के बावजूद भी कायम है। लेकिन इस दिन में इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अब वॉर या जंग या दहशत गर्दियों के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हैं, या दहशत गर्दी सिर्फ गोलियों से, बमों से, हथियारों से नहीं होती, उसका एक ज़रिया सोशल मीडिया भी है। और सोशल मीडिया पे जिस तरह की खबरें चली, ज़्यादातर पाकिस्तानी अकाउंट्स ने ही चलाई, वो बाज़ वक़्त लगता था कि अपने मुल्क से ही कुछ ज़्यादा खुश नहीं है। ये खबरें चली कि 3 तैयारे तबाह हो गए और पता नहीं कितना नुकसान हो गया, सब कुछ तबाही हो गई। ऐसा नहीं था, ये कोई बहुत ऑपरेशनल बेस थी ही नहीं, तो यहाँ पर उस तरह की चीज़ें नहीं थी। लेकिन अब हम शायद 9 मई के बाद एक जहन साजी ज़रूर इमरान खान ने की है, जो किसी भी वक्त जब मामलात ख़राब हों, मुल्क की सिक्योरिटी पर कोई बात आ रही हो, तो कुछ लोग अपनी ही फ़ौज के ख़िलाफ़ बात करना शुरू कर देते हैं, जो कि इंतहाई तकलीफ़ देह अमल है, नहीं होना चाहिए। अब वैसे जो बात आपको करनी चाहिए वो आइन के हवाले से करनी चाहिए कि भाई आप सियासत में मदाखलत नहीं करेंगे, बिल्कुल सही बात। लेकिन एक तरफ दहशत गर्दी हो रही है, उसमें अपने जवान शहीद हो रहे हैं, और मियाँ वाली तक अगर दहशतगर्द पहुंच गए, बहुत बड़ा वाक़या है। तो इस मौके पे आप डिसाइड करें ना, आपने किसे सपोर्ट करना है, दहशतगर्दों को सपोर्ट करना है या फौज को सपोर्ट करना है। जिन्होंने अपनी 14 जवानों की कुर्बानियां दी हैं उन्हें सपोर्ट करना है, या जो कोर कमांडर हाउस पर हमला करते हैं, GHQ पर हमला करते हैं, उस सोच को सपोर्ट करना है।
کیونکہ اب مجھے نظر آیا کہ تکلیف بھی ہوئی کہ یہ واقعہ تو تھا بہت بڑا سانحہ، لیکن سوشل میڈیا پر جو ہو رہا تھا وہ شاید اس سے زیادہ تکلیف دہ بات تھی۔ اب شروع میں خبروں پہ آ جاتے ہیں۔ آج بہت ساری خبریں ہیں۔ فواد چودھری صاحب گرفتار کر لیے گئے، اور وہ تو بڑے لاڈلے تھے، وہ تو پھونک پھونک کر ہر قدم چلتے تھے، وہ تو ہر بات مشورہ کر کے چلتے تھے، عمران خان کے دستے راز تھے، کوئی گالی کسی شخص کو انہوں نے دینا نہیں چھوڑی، ہر شخص کو گالی دیتے تھے، بہت کھل کر گالی دیتے تھے۔ لیکن پہلے ہم نے دیکھا کہ وہ جری جوان جنہوں نے دشمن کے ٹینکوں کے آگے لیٹ جانا تھا، وہ عدالتوں میں بھاگتے پھرے، پھر اس کے بعد وہ کمروں میں گھس گئے عدالتوں کی، اور عدالتیں بند ہونے تک وہ انتظار کرتے رہے کہیں گرفتاری نہ ہو جائے، اور پھر اس کے بعد اب وہ معافیاں بھی مانگ لیں، پریس کانفرنس بھی کر لی، تحریک استحکام پارٹی میں بیٹھے رہے اور وہاں پر بھی تصوے بہائے، تو لگتا تھا معاملات ان کے درست ہو گئے، کیونکہ جو پریس کانفرنس کر لے اس کے معاملات ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ لیکن فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے کرن ناز کے پروگرام میں ایک بات کی، اور وہ بات یہ تھی کہ یہ ہمارے ساتھ بھی تھے اور کسی اور کے ساتھ بھی تھے، یہ ڈبل گیم کر رہے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ کردار ادا کر رہے تھے جو سپائی کا کردار ہوتا ہے، جاسوس کا کردار ہوتا ہے۔ تحریک استحکام پارٹی میں جو کچھ ہو رہا تھا، جن اجلاسوں میں بات ہو رہی تھی، اور جو گفتگو ہو رہی تھی، جو نشستوں کی تقسیم کی بات ہو رہی تھی، یہ خبریں وہ کہیں اور پہنچا رہے تھے۔ یہ بہت ہی خطرناک بات ہے، کہاں پہنچا رہے تھے اس کے بارے میں فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے نہیں کہا، لیکن انہوں نے یہ ضرور بتایا کہ یہ ڈبل گیم کھیل رہے تھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی اور گروپ بھی ہے جو تحریک استحکام پارٹی کے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ اسی وجہ سے تحریک استحکام پارٹی کے سپوکس پرسن فواد چودھری کا تو کام یہ ہے نا کہ انہوں نے جو عمران خان سے سیکھا ہے بڑی بڑی گالی دینا، تو وہ سپوکس پرسن انہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن سپوکس پرسن انہیں نہیں بنایا گیا، فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو بنایا گیا۔ یہ دو لوگوں کی ذاتی لڑائی بھی ہو سکتی ہے، اور اس حوالے سے بھی اس کو دیکھنا چاہیے، لیکن یہ بیان کہ یہ کہیں اور بھی کھیل رہے تھے، اس ممکنات میں سے لگتا ہے پاسبلٹی ہو سکتی ہے۔ اچھا جی، ساتھ بات کرتے ہیں مسلم لیگ نون کی۔ انہوں نے بھی کمال ہی کیا ہے بھئی، لوگ پہلے موروثی سیاست کے حوالے سے کتنی بات کرتے ہیں، مریم نواز نے تو اپنا مقام بنا لیا، اسحاق ڈار صاحب نے قومی اسمبلی صوبائی اسمبلی میں کبھی بھی بہت فعال کردار نہیں ادا کیا، وہ سینٹ میں ہوتے ہیں، وزیر خزانہ بن کر آ جاتے ہیں، وہ کام بھی وہاں پر ان کا درست ہے، لیکن الیکشن کی ٹکٹیں تقسیم کرنا کیا اسحاق ڈار صاحب کی مرضی کا فورٹے ہے؟ تو لوگوں نے آج بہت زیادہ تنقید کی، اور صحیح کی ہے، میں بالکل کہتا ہوں صحیح کی ہے، اس لیے کہ اب پھر شریف خاندان کے علاوہ تو کوئی جمہوریت ہی نہیں ہے، یہ غلط فیصلہ کیا انہوں نے، اور جو ہے اس سے بہرحال پارٹی کی ساکھ کو نقصان ہوگا۔ لوگ کہیں گے کہ بھائی خواجہ سعد رفیق کا جو اختلاف ہے وہ یہی کہتے ہیں نا کہ میں تو کبھی چیف منسٹر نہیں بن سکتا، یا حمزہ بنے گا، یا شہباز شریف بنیں گے، یا مریم نواز بنیں گی۔ شاہد خاقان عباسی کا کیا اختلاف ہے؟ بڑے لائق آدمی ہیں، بڑے فعال آدمی ہیں، لیکن کیا وہ کوئی لے سکتے ہیں پرماننٹ جگہ؟ عبوری طور پہ وزیر اعظم ان کو لگایا، لیکن وہ اس سے بھی خوش نہیں ہے، کیونکہ بہرحال پارٹیاں ہماری ہیں ڈکٹیٹرشپ ہی، یہ یاد رکھیے، پارٹیوں میں جمہوریت نہیں ہے، پی ایم ایل این میں بھی نہیں ہے، پیپلز پارٹی میں بھی نہیں ہے، جے یو آئی میں نہیں ہے، تحریک انصاف تو سیاسی پارٹی ہے ہی نہیں، وہ تو کلٹ ہیں، تو ان میں جمہوریت نہیں ہے۔ تو یہ فیصلہ ایسا ہے جسے لوگوں نے ناپسندیدگی کی نگاہ سے دیکھا ہے، اچھا فیصلہ نہیں کیا، اور اس کے بہرحال آپ کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ ایک سٹیج پر آپ کا ورکر، آپ کا کارکن بات کرے گا کہ ہماری موجودگی کا کیا فائدہ، آپ کر لیں فیصلے، اپنے گھر والوں کو دے دیں ٹکٹیں، دے دیں وزارتیں، تو یہ صورتحال سامنے آئے گی۔ پاکستان کے ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں پہنچنے کے امکانات ہو گئے۔ آج نیوزی لینڈ نے پہلے 402 رن کا ٹارگٹ دیا تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، لیکن فخر زمان نے جو اننگ کھیلی ہے وہ بہت ہی زبردست ہے، اور ایک آدمی سارا، پاکستان کی پہلے پرفارمنس بھی یہی تھی، اب بھی یہی ہے، فرق صرف ایک آدمی ڈال رہا ہے، فخر زمان،
اور اگر فخر زمان اگلے چند میچز کھیل گئے فائنل تک اسی طرح تو پھر پاکستان ورلڈ کپ جیت جائے گا. یقین مانیے یہ ایک آدمی یہ اتنا بڑا پلیئر ہے جو تن تنہا پاکستان کو ورلڈ کپ جتوا سکتا ہے. ہماری بالنگ کچھ نہیں کر رہی, کوئی کارنامہ نہیں کسی میچ میں بھی. بیٹنگ میں کچھ لوگ کام کر رہے ہیں لیکن جو زبردست کام اشفاق زمان نے کیا وہ تاریخ یاد کرے گی اور تاریخ میں نیوزی لینڈ بھی یاد کرے گا. فی الوقت اتنا ہی, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.